नाज़रीन, आज एक बहुत बुरी खबर, एक बड़ा बुरा वाक़या पेश आया है दहशतगर्दी का। कूड़ा खटक जामिया हक़ानी, ये एक मदरसा है, एक तारीख़ी मदरसा, इसकी अपनी तारीख़ है और इसको हम जानते हैं कि इसको तालिबान की दरसगाह कहा जाता था, अफ़गान तालिबान की। तो वहाँ पे जुमा की नमाज के दौरान एक धमाका हुआ और उसमें मौलाना हामिदुल हक हक्कानी जो हैं वो शहीद हो गए और इसके अलावा भी शहादतें हुईं। अब ये वाक़या जो है ये किस चीज़ की निशानी है और इसका अफ़गानिस्तान से क्या ताल्लुक़ है, तो इस पे मैं आपको इस पे बात करते हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि मदरसा हक्कानिया ये हमें सबको पता है और ये हमें बहुत पहले से यही एक बात बताई जाती थी कि ये तालिबान के लिए बड़ी मुक़द्दस जगह है, क्योंकि तालिबान की अक्सरियत ने यहाँ से तालीम हासिल की है। तालिबान का मतलब ही तालिब है, तालिब की जमा है, यानी कि जो तालिब इल्म, ये तालिब इल्म लोग थे उस वक्त जो इकट्ठे हुए और जिन्होंने अफ़गानिस्तान में अपनी तर्ज की एक तब्दीली लाने की कोशिश की और मुल्ला उमर उनके अमीर कहलाए। और फिर वो आपको याद होगा कि फिर ओसामा बिन लादेन के इशू पे 9/11 के बाद वहाँ पे एक जंग हुई और उस जंग के नतीजे में वो हुकूमत चली गई और फिर मुख्तलिफ़ हुकूमतें आईं, उसमें कारज़ई आए, उसमें अशरफ गनी आए और फिर तालिबान को, लेकिन उस वक्त तक अमेरिका यहाँ मौजूद रहा और जब अमेरिका यहाँ से गया तो वो तालिबान को ही हुकूमत दे के चला गया। तो ये अमेरिका के लिए भी एक बहुत बड़ी हज़ीमत थी, एक शिकस्त थी और अभी तक उसके माथे पे लगा हुआ ये एक टीका है, ये स्टिग्मा है और वो उसको याद भी करता रहता है। अभी कल की बात है कि ट्रंप जो हैं, सदर ट्रंप अमेरिका के, उन्होंने फिर उस असले को याद किया जो वहाँ पे अमेरिका छोड़ के चला गया था और उनका ये कहना था कि वो असला जो है वो तालिबान के पास है। तो यहाँ पे एक इतला अर्ज़ कर दूँ कि वो असला इस वक्त सारे का सारा वो असला इस वक्त काबुल में नहीं है, वो असला हरात और कंदार में मुंतकिल कर दिया गया है। और ये जो अब ये हुआ क्यों है, ये ऐसे क्यों हुआ और ये धमाका ये किस चीज़ की अलामत है, इस पे आते हैं। तो असल में तालिबान जो इस वक्त वहाँ पे हुकूमत कर रहे हैं, इमारत इस्लामिया के नाम से जो उन्होंने हुकूमत बनाई हुई है, उनके दरमियान एक बहुत बड़ी रिफ्ट है, बहुत बड़ी तकसीम है और वो तकसीम हक्कानी ग्रुप, मेनली हक्कानी ग्रुप और ये कंदारी ग्रुप। ये कंदारी ग्रुप कौन है? ये मुल्ला उमर वाला ग्रुप है। उनके जो बेटे हैं वो इस वक्त कंदारी ग्रुप को लीड कर रहे हैं। मुल्ला हैबतुल्ला बेसिकली इस वक्त हुकूमत के सरबराह हैं, लेकिन वो भी मुल्ला उमर के बेटे के मातहत हैं, उनकी बात वो मानते हैं और सुनते हैं। अब इनकी चूँकि लड़ाई है तो पिछले साल दिसंबर में खलीफा ये जो थे इसके, उनका नाम था खलीफा रहमान हक्कानी, ये सिराजुल हक हक्कानी के चचा हैं। उनको काबुल में मर्डर हो गया उनका और वो वज़ीर थे। अच्छा, अब हक्कानी साहब, सिराज हक्कानी इस वक्त ख़ुद दुबई में हैं और फिर एक और हैं लीडर, अफ़गान लीडर हैं स्तनज़ई, वो भी इस वक्त जो हैं वो यूएई में हैं और जो मुल्ला ब्रादर हैं वो बैठे हुए हैं कतर में। तो ये बड़े फैक्शंस हैं और ये जो अफ़गानिस्तान है वहाँ से बाहर से बैठे हुए हैं और जो अंदर बैठे हुए हैं वो लोग हैं जो ख़वातीन की तालीम पे यकीन नहीं रखते और जिनकी अपनी एक ख़ास दकियानूसी सोच है। वो उसको इस्लाम कहना गलत होगा, मैं तो नहीं कहूँगा उसको इस्लाम या वो इस्लाम की तालीम। तो उन लोगों के जो इनसे इख्तलाफात हैं वो चल के कूड़ा खटक आ गए हैं, क्योंकि बेसिकली देखें नाम से ज़ाहिर है सिराजुद्दीन हक्कानी, तो ये हक्कानिया का जो मदरसा है यहाँ पे, ये यहाँ से बेसिकली ये हक्कानी ग्रुप है। तो इनके साथ जो लड़ाई है कंदारी ग्रुप की, उसकी वजह से उन्होंने आके तो यहाँ पे हामिदुल हक हक्कानी को निशाना बना के असल में ये उस ग्रुप को उन्होंने एक पैगाम दिया है। पहले उनके जो चचा हैं सिराजुद्दीन हक्कानी को, उनको कत्ल किया, अब इनको मारा है
اور یہ پیغام دینے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے درمیان لڑائی بہت سخت ہے اور شدید ہے، اور یہ جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس حکومت کو سیدھی سی بات ہے تسلیم نہیں کرتے، حالانکہ وہ وزیر ہیں سراج الدین حقانی جو، لیکن وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ملا برادر بڑے اہم ہیں مذاکرات میں، سب سے زیادہ جب امریکہ یہاں سے جا رہا تھا تو ملا برادر کا ہی کردار تھا، اور ستنکزئی جو ہیں وہ بھی، ان کا بھی بہت بڑا گروپ ہے۔ تو یہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان میں کابل میں تبدیلی آ رہی ہے۔ کابل میں وہ اس لیے آ رہی ہے تبدیلی کہ یہ ان کی جو سوچ، اور پھر یہ کہ پاکستان اور پاکستان اور چائنا کے ساتھ ایک طرح کی دشمنی، اور انڈیا کے ساتھ ان کی دوستی، یہ سارے فیکٹرز ہیں۔ اور پھر کہ امریکہ ہر صورت یہ چاہتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ بات باور کروا دے پوری دنیا کو کہ دیکھیں ہم نے وہ جو چھوڑ کے ہم بھاگے تھے وہاں سے، اور یہ جو طالبان کو دیا تھا ہم نے وہ سکور برابر کر لیا ہے۔ اس لیے براڈ بیسڈ حکومت، وسیع البنیاد حکومت کی بنانے کی جو عمل ہے اس میں چونکہ تیزی آ گئی ہے، اس وجہ سے یہ لڑائی بڑھ گئی ہے، اور وہ لڑائی پاکستان میں آلریڈی تھی، لیکن یہ اس کا تازہ ترین ایک مظاہرہ ہے۔ طالبان ٹی ٹی پی ملا قذاری کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، حقانی گروپ جو ہے وہ اس سے دستبردار ہے، جو پاکستان کے اندر جو کاروائیاں کرتے ہیں وہ ٹی ٹی پی ہے، اور ان کو جو بیک کرتا ہے وہ ملا قذاری کا گروپ ہے، یہ جو اس وقت وہاں پہ موجود ہیں، اور ان کو مدد کہاں سے ملتی ہے؟ انڈیا سے۔ اب آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوگا، ٹرمپ کی چونکہ میں نے بات کی ہے تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ٹرمپ نے تو کہا ہے کہ ہم ان کو امداد دے رہے ہیں۔ یس، وہ امداد کس کو دے رہے ہیں؟ وہ قذاری گروپ کو دے رہے ہیں۔ اور کیوں دے رہے ہیں؟ پاکستان کے خلاف دے رہے ہیں، اور پاکستان کے خلاف پاکستان کے اندر حالات کو کہاں کہاں خراب کیا جا رہا ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہ ہے خیبر پختونخوا، اور وہ ہے سب سے زیادہ بلوچستان، اور اس لیے کہ وہ چائنا مخالف ایجنڈا ہے، اس لیے امریکہ ان کو امداد دے رہا ہے اور دیتا رہے گا، وہ خفیہ طور پہ دیتا رہے گا قذاری گروپ کو، لیکن وہ یہاں سے حکومت بھی تبدیل کرنا چاہتا ہے۔ یہ اس کی ٹو پرونگ پالیسی ہے، ایک طرف وہ قذاری گروپ کو امداد دے گا تاکہ وہ ٹی ٹی پی کو ہمارے اوپر لگا کے رکھیں، اور دوسری طرف وہ وہاں پہ حکومت اس لیے تبدیل کروانا چاہتا ہے، اور ظاہر ہے کہ پاکستان بھی اس وقت چاہتا ہے کہ وہاں پہ وہ اپنا سٹگما اتار سکے، اور پاکستان اس لیے چاہتا ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ پاکستان کے لیے وبال جان بنی ہوئی ہے، اور یہ انڈیا کی دوست ہے، اور یہ اس لیے اب جس کو ہم پہلے شمالی اتحاد کہا کرتے تھے، آپ نے دیکھا ہے اس کی ایک نشانی اور بتاتا ہوں، پی ٹی ایم خاموش۔ پی ٹی ایم کا وہ جو ولولہ اور وہ جو جوش تھا وہ اب نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اشرف غنی کے ساتھ یہ لنکڈ ہیں لوگ، ان کی فلسفی، ان کی رائے آپس میں ملتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اب چونکہ اشرف غنی اور یہ جو گروپ ہے احمد شاہ مسعود کا بیٹا، اور ان کے ساتھ چونکہ پاکستان اس وقت انگیج ہے، اور براڈ بیسڈ حکومت میں ان کو ایک بڑا حصہ ملنے والا ہے، اور اسی طرح جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں جو حقانی اور ستنکزئی اور ملا برادر، وہ بھی آئیں گے، وہ بھی حصہ بنیں گے، تو اس لیے وہ ان کے لیے میسج ہے کہ وہ اب یہاں پہ امن سے رہیں۔ تو یہ نشانیاں ہیں ادھر سے حکومت تبدیل ہونے کی، اور یہ نشانی ہے کہ ان کے ہاں کتنی فرسٹریشن ہے، لیکن پاکستان کے اندر اس وقت خطرے کی بہت بڑی گھنٹی ہے، اور اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم بھی اپنی پالیسیوں پہ غور کریں، اور حمید گل جو طریقہ ہے سوچنے کا کہ یہ ہمارا کوئی مسخر علاقہ ہے یا کوئی ہمارے زیر تسلط علاقہ ہے، یہ بڑی ضرورت ہے، اس سے ہم نکل آئیں اور حقیقت کی دنیا میں، حقیقت کی اس میں رہیں کہ یہ پاکستان ہے اور وہ افغانستان ہے اور وہ انڈیا ہے اور وہ کوئی اور ملک ہے۔ تو یہی سب سے اچھی سوچ ہے، اور یہ جو دوسرے پہ اپنے آپ کو وہ کیا کہتے تھے کہ بڑا جی وہ ان ڈیپتھ، ہماری اسٹریٹجک ڈیپتھ، پلیز اس سے نکلنا بہت ضروری ہے۔ تو میں نے کہا اس پہ اپڈیٹ کر دوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور آگے بھی خطرہ موجود ہے، اس پہ ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، اور رمضان المبارک میں بڑی خبریں مل سکتی ہیں، اور رمضان المبارک کے بعد بڑا آپریشن شروع ہو سکتا ہے۔ اجازت دیجیے۔